السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. تمام تعریف، ہر قسم کی بڑائی اور کبریائی اس اللہ عز و جل کے لیے ہے جس اللہ عز و جل نے ہماری ہدایت کے لیے اپنے کلام کو نازل فرمایا، جس میں اس کے احکام ہیں، توحید کی باتیں ہیں، پچھلے اقوام کی واقعات موجود ہیں، یہ سب ہماری عبرت اور رشد و ہدایت کے لیے ہے. سبحان اللہ مع عظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام ہو اللہ کے آخری نبی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو رب تعالیٰ نے رحمت والے رسول بنا کر مبعوث فرمایا، جن پر اپنے کلام کو نازل فرمایا، اور جن کے بارے میں خود اللہ عز و جل نے گواہی دی کہ یہ رسول ہیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. حمد و صلاۃ کے بعد 21 ذوالقعدہ 1440 ہجری مطابق 3 اگست 2018 عیسوی درس قرآن آپ کی خدمت میں پیش ہے مسجد عزیزیہ جدہ سعودی عرب میں. الحمدللہ آج سے انشاءاللہ ایک نئی سورہ مبارکہ کا درس آپ کی خدمت میں پیش ہے. سلسلہ وار دروس چل رہا ہے، دروس چل رہے ہیں. 22 پارہ سورہ یاسین کا درس کی تفسیر آج سے شروع ہوگی انشاءاللہ. معروف سورہ ہے سورہ یاسین. اس سورہ کے بارے میں بہت ساری حدیثیں بھی وارد ہوئی ہیں. لوگوں میں ایک بات مشہور ہے کہ ہر ایک کا ایک دل ہوتا ہے،
اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے، سورہ یاسین کی تعویذیں بنتی ہیں، سورہ یاسین کے طغرے بنائے جاتے ہیں، گلوں میں سورہ یاسین کو لٹکایا بھی جاتا ہے، مکان و دکان کی خیر و برکت کے لیے دکانوں مکانوں میں بھی سورہ یاسین لٹکی ہوئی نظر آتی ہے۔ آج کے اس درس میں انشاءاللہ معلوم کریں گے ہم سورہ یاسین کی فضیلت جو بتائی جاتی ہے وہ کہاں تک صحیح ہے، اور اس کا لٹکانا یا اس کی تعویذ بنانا اس میں کہاں تک صداقت ہے، یا شریعت اس سلسلے میں کیا کہتی ہے۔ سورہ یاسین کے متعلق بہت ساری حدیثیں مشہور ہیں، ان میں سے ایک حدیث معقل بن یسار کی جو سنن ابو داؤد یا سنن ابن ماجہ میں وارد ہوئی ہے، معقل بن یسار رضی اللہ عنہ سے مروی، جس کے یہ الفاظ ہیں: اقرؤوا یاسین علی موتاکم، سورہ یاسین کو اپنے مردوں پر پڑھو۔ مطلب جو لوگ موتا سے مراد یہاں جو مرنے کے قریب ہیں، بستر مرگ پر ہیں، نزع جانکنی سکرات کے عالم میں ہیں، ان کے سامنے سورہ یاسین پڑھو۔ یہ ایک حدیث ہے جو مشہور ہے، اس کی جب تحقیق کی گئی تو پتہ چلا یہ حدیث ضعیف جدا ہے، یہ حدیث صحیح اتھینٹک نہیں ہے، بلکہ یہ حدیث ضعیف ہے، بے بنیاد ہے۔ دوسری حدیث جو سورہ یاسین کے سلسلے میں معروف ہے، مشہور ہے، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، اس کے الفاظ یہ ہیں: اقرؤوا یاسین، سورہ یاسین پڑھا کرو، فإن فیہا عشر برکات، اس لیے کہ سورہ یاسین میں 10 برکتیں ہیں، ما قرأها جائع الا شبع، کوئی بھوکا اگر سورہ یاسین پڑھتا ہے تو اس کا پیٹ بھر جائے گا، وما قرأها عار الا اکتسا، اگر کوئی ننگا آدمی جس کے پاس کپڑے نہیں ہیں سورہ یاسین کو پڑھے گا تو اس کے لیے کپڑے کا انتظام کر دیا جائے گا، وما قرأها عاز بالله تزوج، اگر کوئی کنوارا اس سورہ کو پڑھے گا تو اس کی شادی ہو جائے گی، وما قرأها خائف الا امن، اگر کوئی ڈرا ہوا شخص اس سورہ کو پڑھے گا تو وہ خوف سے محفوظ کر دیا جائے گا، اگر کوئی غمزدہ آدمی اس سورہ کو پڑھے گا تو وہ خوش ہو جائے گا، اگر مسافر اس سورہ کو پڑھے گا تو اس کا سفر آسان ہو جائے گا، اگر کوئی آدمی جس کی کوئی چیز گم گئی ہو، یاد رکھنا وہ آدمی جس کی کوئی چیز کھو گئی ہو، گاڑی، بچہ، چابی، پیسے، کارڈز، اقامہ، ڈاکومنٹس وغیرہ، تو الا وجدہا، یہ سورہ پڑھے گا تو اس کی چیز گمشدہ اس کو مل جائے گی، اور اگر میت پر اس سورہ کو پڑھا جائے تو اس کا عذاب ہلکا کر دیا جائے گا، پیاسا اس سورہ کو پڑھے تو سیراب کر دیا جائے گا، بیمار اس سورہ کو پڑھے تو شفا یابی اس کو نصیب ہوگی۔ اس حدیث کی تحقیق کی گئی، پتہ چلا یہ باطل روایت ہے، یہ بھی بے بنیاد حدیث ہے، پوری تفصیل سند کی میرے سامنے ہے جو میں آپ لوگوں کے لیے نوٹ کر کے لایا ہوں، یہ بھی صحیح سند نہیں ہے، اور اس میں بہت سارے ضعیف راوی آئے ہیں جن کے متعلق جو ہے محدثین نے کلام کیا ہے، بہرحال حدیث اتھینٹک نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، نہیں بلکہ ابھی جو میں نے حدیث پڑھی ہے یہ موضوع روایت ہے، افواہ، من گھڑت حدیث ہے، کسی نے گڑھا ہے، اور اس کی تفصیل بھی میرے پاس موجود ہے، کیونکہ اس کی سند میں ایک مسعدہ نام کا راوی ہے جو جھوٹا ہے، جو حدیث سے گڑھتا تھا، وہ اس کی سند میں موجود ہے۔ تیسری حدیث سورہ یاسین کے بارے میں: ان فی القرآن سورہ، قرآن میں ایک سورہ ہے، پڑھنے والے کے حق میں وہ سورہ سفارش کرے گا، اور اگر کوئی اس سورے کو سنے گا تو اس کی مغفرت کر دی جائے گی، سن لو، وہ سورہ یاسین ہے،
یہ حدیث باطل ہے. ابو مسعود نے اور امام زمخشری رحمہ اللہ نے اس کو روایت کیا بغیر سند کے, اس حدیث کی سند ہی نہیں ہے, اور حدیث بنتی ہے سند اور متن سے. چوتھی حدیث ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت, کہتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, بے شک قرآن میں ایک سورہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے نزدیک بہت عظیم سورہ ہے, اس سورے کو پڑھنے والا اللہ کے یہاں شریف تصور کیا جائے گا, قیامت کے دن اس کی سفارش ہوگی قبیلِ مضر اور قبیلِ ربیعہ کے جتنے لوگ ہیں اس سے بھی بڑھ کر, اور وہ ہے سورہ یاسین. جب اس حدیث کی بھی تحقیق ہوئی پتہ چلا یہ حدیث بھی صحیح نہیں ہے, مرسل روایت ہے, سند میں انقطاع پایا جاتا ہے, مطلب اتھینٹک صحیح قابل عمل نہیں ہے. پانچویں حدیث جو سورہ یاسین کے متعلق وارد ہوئی ہے, حسان بن عطیہ کی روایت, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, ایسے بتایا گیا کہ یاسین پڑھنے والوں کو بلایا جائے گا, قیامت کے دن انعام سے نوازا جائے گا, اور دنیا اور آخرت کی پریشانیاں ان کی دور کر دی جائیں گی اور ان کی تمام ضرورتیں پوری کر دی جائیں گی. اس حدیث کی بھی جب تحقیق ہوئی تو پتہ چلا یہ بھی صحیح نہیں ہے, منکر روایت ہے, یہ اس میں بھی سند میں کافی ضعیف لوگ پائے جاتے ہیں. چھٹی حدیث ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث مروی ہے, روایت کی گئی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, بے شک اللہ تعالیٰ نے سورہ طٰہٰ سورہ یاسین کو آسمان و زمین کی پیدائش سے 2000 سال پہلے پڑھا, پھر فرشتوں نے جب سنا تو فرشتوں نے کہا کتنی خوش نصیب ہے یہ امت جن کے لیے یہ دو سورتیں نازل کی جا رہی ہیں, کتنی خوش نصیب ہے یہ امت جن کے لیے یہ دو سورتیں نازل کی جا رہی ہیں. اس حدیث کی جب تحقیق ہوئی یہ بھی ضعیف جدا ہے, اور اس میں بھی علتیں پائی جاتی ہیں جو یہاں ہمارے پاس تفصیل اس کی موجود ہے, اگر کوئی دیکھنا چاہے تو ہم بتا سکتے ہیں, سمجھا سکتے ہیں. اس کے بعد ایک اور ایک حدیث مشہور ہے عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہ انہوں نے کہا کہ ہر چیز کا دل ہوتا ہے, مشہور ہے, سنا ہوگا آپ نے, یاسین قرآن کا دل ہے, یہ سنا ہوگا آپ, وہ یہ ہے روایت, ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن کا دل سورہ یاسین ہے. انسان مسلمان اللہ کو خوش کرنے کے لیے, خوشنودی کے لیے اللہ کی, اگر اس سورہ یاسین کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو بخش دے گا, اور اجر کتنا دے گا, جیسا کہ اس نے 22 مرتبہ قرآن کو پڑھ لیا, اس سورے کو اگر وہ پڑھتا ہے تو 22 مرتبہ قرآن پڑھنے کا اجر اس کو ملے گا. اور اگر کسی مسلمان کے پاس اس کے سامنے اس سورے کو پڑھا جائے تو ملک الموت سورہ یاسین کو لے کر نازل ہوتے ہیں, ہر ہر حرف پر 10 نیکیاں اس کو ملیں گی, ہر حرف کو لے کر 10 جو ہے فرشتے اتریں گے, صف بصف اس کے سامنے کھڑے ہوں گے, نماز پڑھیں گے اور اس کی مغفرت کی دعا کریں گے, اگر مر جائے وہ تو اس کو غسل دیں گے, اس کا جنازہ اٹھائیں گے فرشتے, ہاں, اور اس کی نماز جنازہ پڑھیں گے, اس کو دفن کریں گے. آگے ہے کہ اگر مسلمان سورہ یاسین کو پڑھتا ہے سکرات کے عالم میں تو اس وقت تک ملک الموت اس کی روح قبض نہیں کرتا جب تک کہ جنت سے اس کے لیے خوشخبری نہ نازل ہو جائے, اور جب اس کی روح قبض کی جاتی ہے تو قبر میں ریان ہوتا ہے اور انبیاء کے حوض کے جیسے اس کے لیے حوض بنایا جاتا ہے یہاں تک کہ وہ جنت میں داخل ہو جاتا ہے. یہ بھی ضعیف نہیں بلکہ موضوع من گھڑت حدیث ہے اور اس کی تفصیل یہاں پر موجود ہے. نمبر 8 انس بن مالک رضی اللہ عنہ سے ایک روایت مروی ہے, اس میں یہ الفاظ آئے ہیں کہ ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے اور قرآن کا دل یاسین ہے, جس نے سورہ یاسین کو پڑھ لیا اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کا اجر اس کے لیے لکھ دیتا ہے. اس حدیث کی بھی جب تحقیق ہوئی, ترمذی کی روایت ہے, اس حدیث کی بھی تحقیق ہوئی تو اس میں بھی ضعف پایا گیا, ضعیف حدیث ہے. اس میں ہارون ابو محمد ایک راوی ہیں جو مجہول ہیں, ان کا کوئی اتا پتہ ہی نہیں ہے, روایت صحیح اتھینٹک نہیں ہے. حدیث نمبر 9 انس رضی اللہ عنہ سے ایک حدیث مروی ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جس نے ہر رات سورہ یاسین کو پابندی سے پڑھا
پھر اس کی موت واقع ہو جائے تو وہ شہید کی موت مرے گا. یہ طبرانی کی روایت ہے اور یہ ضعیف جدا ہے. کیوں میں نے یہ حدیثیں آپ کے سامنے بیان کی؟ تاکہ آپ کو بتاؤں کہ یہ جو نو روایتیں اس سلسلے میں وارد ہوئی ہیں ان میں سے کوئی بھی صحیح نہیں. پڑھ کر میں نے اس لیے سنایا تاکہ آپ کے علم میں یہ بات آ جائے. رہی بات قرآن کی, سورہ یاسین قرآن کی ایک سورہ ہے اور قرآن کی آیتوں میں سے ایک آیت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے وننزل من القرآن ما هو شفاء, کہ اللہ نے قرآن کو شفا بنایا ہے, قرآن سے شفا ہوتی ہے. چاہے سورہ یاسین پڑھیں آپ یا سورہ مریم پڑھیں, سورہ طہٰ پڑھیں یا سورہ ملک پڑھیں, کوئی بھی سورہ, پورا قرآن کچھ چیزیں اتھینٹک ہیں, صحیح ہیں, قرآن سے شفا ہوتی ہے. یہ قرآن کی آیت سے ثابت ہے یہ بات. ایک دوسری چیز, ہر ہر حرف پر آپ کو نیکیاں ملیں گی, یہ بھی قرآن سے حدیث سے بات ثابت. تو سورہ یاسین پڑھنے سے بھی آپ کو اجر ملے گا کیونکہ اس میں بھی قرآن ہے نا, وہ بھی سورہ قرآن ہی کی ایک سورہ ہے. اسی طریقے سے قرآن باعث سے برکت ہے, یہ بھی بات حدیثوں سے ثابت ہے. قرآن پڑھنے سے برکت ہوتی ہے, قرآن پڑھنے سے اجر ملتا ہے انسان. چوتھی بات, افضل ذکر قرآن کی تلاوت ہے. آپ اللہ کا ذکر مختلف طریقے سے کر سکتے ہیں, سبحان اللہ پڑھنا ذکر ہے, نماز ذکر ہے, روزہ حج ذکر ہے, افضل ذکر تلاوت القرآن. صحیح حدیث ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا, اتھینٹک روایت ہے, سب سے افضل ذکر قرآن کی تلاوت ہے. قرآن پڑھنے سے انسان کو سکون ملتا ہے, الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. تو قرآن سے, قرآن میں شفا ہے اور قرآن برکت کا کلام ہے. گھر میں قرآن پڑھنے سے شیطان بھاگ جاتے ہیں, ہر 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 پڑھنے سے نیکیاں ہوتی ہیں, یہ سب باتیں اور باعث سے برکت ہے, اجر ہے, اللہ اس سے خوش ہوتا ہے, اللہ کا کلام ہے. یہ ساری باتیں صحیح حدیثوں سے ثابت ہے, اس میں کوئی دو رائے نہیں. لیکن ابھی جو ہم نے روایتیں ترجمہ کر کے آپ کو سنایا کہ ہر چیز کا ایک دل ہے, یا یہ پڑھو گے تو ایسے ہوگا, اپنے مردوں پر سورہ یاسین کو پڑھو, ہاں جس جو یہ پڑھے گا تو 10 مرتبہ قرآن پڑھنے کا یا 22 مرتبہ قرآن پڑھنے کا, ایسا کوئی حدیث سے ثابت نہیں. حدیثیں دو قسم کی ہوتی ہیں, ایک اتھینٹک, ایک اتھینٹک نہیں ہوتی, ایک صحیح حدیث ہوتی ہے, ایک ضعیف ہوتی ہے, قبول کرنے کے اعتبار سے, عمل کرنے کے اعتبار سے. صحیح حدیث کی کنڈیشنز ہوتی ہیں. حدیث مل کے بنتی ہے دو چیزوں سے, سند اور متن. سند چین کو کہتے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کس نے سنا, فلاں, فلاں سے کس نے سنا, فلاں, فلاں سے کس نے سنا, فلاں. یہ جو انہوں نے ان سے سنا, انہوں نے ان سے سنا, انہوں نے سنا, اس کو کہتے ہیں سند چین. یہ صحیح ہونا ضروری ہے. کوئی آدمی آ کر آج آپ کو کہہ دے سنیے, آپ کو اردو آتی ہے, سنیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو گرمی میں جمعہ کی ایک نماز پڑھے گا اس کو 1000 جمعے کا ثواب ملے گا. سن لیا؟ اب انہوں, یہ صاحب جو آپ کو سنا رہے ہیں, یہ کہاں سے سنیں گے؟ کوئی بھی آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ دے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے فرمایا, ہم ایکسیپٹ کر لیں گے اس کو. ہر چیز کی سن, آپ کی بات کی دلیل کیا ہے, آپ نے یہ بات کہاں سے سنی ہے, کہاں پڑھی ہے, اس کو چیک کیا جاتا ہے. یہ سبجیکٹ ہے, یہ اللہ کا کرم ہے, اللہ کا فضل ہے. اس دین کو اللہ نے محفوظ کر دیا ہے, جیسے اللہ کا کلام محفوظ ہے ویسے حدیثیں بھی محفوظ ہیں. ملاوٹیں ہوئی ہیں, جیسے مثال بادشاہ کو تیتر بٹیر کا شوق تھا. بادشاہ کو, ایک بادشاہ تھے پہلے, ان کو تیتر کا شوق تھا. کس کا؟ تیتر بٹیر کا. ایک مولوی صاحب آئے, ان کو معلوم تھا تیتر بٹیر کا شوق ہے بادشاہ. بادشاہ کے سامنے آئے اور آ کر کہا, ایک حدیث میں سنانا چاہتا ہوں آپ کو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, برکت اگر ہے تو تیتر میں ہے, تیتر میں ہے, تیتر میں. خوش کرنے بادشاہ, بادشاہ خوش, پیسے ملتے ہیں نا. تو بادشاہ پلٹ کے دیکھا, اس نے کہا, مجھے پتا ہے کہ ایسی کوئی حدیث نہیں ہے, تو جھوٹا مجھے خوش کرنے کے لیے حدیث سنا رہا ہے. ایک اور ایک واقعہ امام احمد رحمت اللہ علیہ کے دور کا سنیے. امام احمد ابن حنبل رحمۃ اللہ علیہ جو کہ محدث گزرے ہیں امام بخاری کے اساتذہ میں, ٹھیک ہے, امام یحیی ابن معین رحمۃ اللہ علیہ, یا امام اسحاق, امام احمد کے ساتھ امام اسحاق یا امام یحیی رحمۃ اللہ علیہ, محدثین. ایک جگہ عراق میں, یا کوفہ عراق کے ایک شہر میں, ایک مسجد میں نماز پڑھنے گئے. نماز ختم ہوئی تو قصہ گو, قصاصین ان کو کہتے ہیں, قصے سنانے والے, کہانیاں سنانے والے, ممبر اس میں کرسی لے کر بیٹھ گیا مصلے پر.
ایک آدمی جو قصے سناتا ہے, اس نے کہا, اب لوگوں کو, لوگ بیٹھے ہوئے ہیں نماز پڑھ کر, اچھا صفوں میں جو ہے امام احمد امام یحییٰ بھی ہیں رحمہم اللہ. اب یہ کیا کہہ رہا ہے, میں نے آج میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں جس میں ایک بہت پیارا واقعہ ہے, میں نے اس حدیث کو امام احمد سے, بیٹھے ہوئے ہیں اس کو نہیں پتا امام احمد بیٹھے ہوئے ہیں, میں نے اس حدیث کو امام احمد سے اور امام یحییٰ رحمۃ اللہ علیہ سے سنا ہے, ان دونوں نے اپنے فلاں استاد سے سنا, ان لوگوں نے اپنے فلاں استاد سے سنا, ان لوگوں نے اپنے فلاں استاد سے سنا. ایک پوری بنا دیا پلان کر کے, اور انہوں نے ابو ہریرہ سے سنا رضی اللہ عنہ, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, شروع ہوا ایک لمبا قصہ دلچسپ لوگوں کو خوش کرنے والا سنا دیا, ہو گیا. اس کے بعد اٹھا مسجد کے دروازے پہ جا کے اپنی چادر کو پھیلا دیا, بیٹھ گیا. اب لوگ جاتے جاتے, کتنی اچھی حدیث سنائے بھائی, یہ لو یہ لو, جیب میں ہاتھ ڈالتے نکالتے ڈالتے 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 بھر گیا, پکڑا لپٹا جانے لگا. امام احمد رحمۃ اللہ نے پکڑا اس کو, ذرا بیٹھو ایک منٹ, ابھی تم نے جو حدیث سنائی تم نے کہا کہ یہ امام احمد سے سنا ہے اور امام یحییٰ سے سنا ہے, میں احمد ہوں یا یحییٰ ہے, تم نے ہم سے کہاں سنائی حدیث؟ وہ ہنسا, ہنس کے اس نے کہا, کیا دنیا میں احمد آپ ہی ہیں اور یحییٰ یہ ایک ہی ہے؟ کتنے احمد ہیں کتنے یحییٰ ہیں تمہیں؟ اس کے بعد اس نے کہا, تمہیں نہیں پتا تم لوگوں کے نام سے میں نے کئی حدیثیں امت میں پھیلا دی. تو وہاں ان لوگوں نے کہا کہ اللہ تعالی اپنے ایسے بندوں کو ضرور پیدا کرے گا جو تم جیسے ملاوٹ کرنے والوں کی ملاوٹ سے دین کو پاک کریں گے. اللہ نے حدیثیں کو پیدا کی, تو ایسی حدیثیں گھڑی. آپ دیکھیں آل بیت کو لے کر, اگر آپ وہ رافضیوں نے جن کو شیعہ دنیا کہتے ہیں, کتنی حدیثیں گھڑی. علی جو ہے علم کا دروازہ ہے, علی جو ہے علم کا دروازہ, پتہ نہیں کیا کیا. تو محبت میں آ کر حدیثیں گھڑی گئیں, کسی کو خوش کرنے کے لیے حدیثیں گھڑی گئیں, لوگوں سے پیسے حاصل کرنے کے لیے بھی حدیثیں گھڑی گئیں. حدیثیں گھڑی گئیں, جھوٹی حدیثیں بیان کی گئیں, ضعیف حدیثیں آئی ہیں. یہ اپنی جگہ ایک بڑا موضوع ہے, میں نے صرف مثال کے طور پر آپ کو چند چیزیں بتائی ہیں تاکہ آپ کے ذہن میں یہ رہے, ہر حدیث صحیح نہیں ہوتی ہے. کوئی بھی آ کر بول دے کہ نبی سننے پہ, بھائی اس کو سمجھنے کے لیے چھوٹی سی بات, چھوٹی سی مثال, جنرل مثال میں دیتا ہوں. ابھی کوئی آ کر کہے ارے میں کندرا سے آیا, کندرا میں طوفانی بارش ہو رہی ہے, یہاں سے تو خالی پڑا ہوا ہے بھائی, کیا ہوا؟ ایک خبر ملی, جناب نے کہا کہ کندرا میں طوفانی بارش ہو رہی ہے. کندرا بھائی, شرف یا کندرا, شہر ستین. اب یہ آدمی اس نے آ کر ہمیں خبر دی ہے کہ کندرا میں طوفانی بارش ہو رہی ہے, اب یہ صحیح ہونا ضروری ہے یا جھوٹ بھی ہو سکتی ہے بات؟ اس کو پتا کرنے کا طریقہ ہوتا ہے, آپ اس آدمی کو دیکھیں گے, بولیں گے, پوچھیں گے, بھائی آپ اتنی گرمی ہے, یہ جولائی اگست کا مہینہ, جدہ میں یہاں کندرا میں طوفانی بارش, آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ ارے میں خود دیکھ کر آیا ہوں. اب آپ کیا کریں گے؟ تحقیق کرنے کے الگ الگ طریقے ہوتے ہیں. آپ کندرا میں اپنی سالے صاحب کو فون کریں گے, سالے آپ کے اہلیہ کے بھائی صاحب, السلام علیکم, صاحب کہاں ہیں آپ؟ میں کندرا میں ہوں. کیوں خیریت؟ کہاں ٹھہرے پر؟ میں سنا کندرا میں طوفانی بارش ہوئی. طوفانی بارش؟ گرمی سے پریشان ہے بھائی. نہیں صبح ہوئی, کل رات میں, کل رات بتانے کب ہوئی تھی یاد بھی نہیں ہے مجھے بارش. کس نے کہا آپ سے؟ جھوٹ ہے جی. چلو خود گئے بلدیا والوں سے پوچھے, ان سے پوچھے, ان سے تحقیق کرنے کے طریقے ہوتے ہیں. پتا چلا جھوٹی خبر آئی ہے. خبر جھوٹی بھی ہو سکتی ہے, خبر سچی بھی ہو سکتی ہے. ایک آدمی آ کر خبر دے, وہ خبر صحیح بھی ہوتی ہے جھوٹی بھی. مثال دے رہا ہوں سمجھنے کے لیے, حدیثیں بھی گھڑی گئیں, حدیثیں بھی اتھینٹک بھی ہوتی ہیں, نان اتھینٹک بھی ہوتی ہیں, صحیح روایتیں بھی ہوتی ہیں, ضعیف روایتیں بھی ہوتی ہیں. صحیح حدیثیں ہمارے لیے کافی ہیں. بہت ساری صحیح حدیثیں ہیں آپ جانتے ہیں, جسے آپ کو پتا ہے وہ حاشی, جس میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھا جائے اس گھر میں شیطان داخل نہیں ہوتا ہے. صحیح حدیث ہے. قرآن اپنے پڑھنے والے کے حق میں سفارش کرے گا, صحیح حدیث ہے. شفاعت کرے گا قیامت کے دن قرآن اپنے پڑھنے والے کے حق میں, صحیح حدیث ہے. تو صحیح غلط دونوں چیزیں موجود ہیں, اور اس کے پہچاننے کا طریقہ کار ہے. اب جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا یہ حدیثیں کیوں ہیں, میرے پاس پوری فائل ہے میرے پاس, وہ حدیث کہاں کہاں موجود ہے, اس میں سند میں کون راوی ہیں, کیوں وہ حدیث ضعیف ہوئی, اور وہ جو موضوع روایت ہے یا باطل حدیث ہے, کیوں باطل ہے, سند نہیں ہے تو متن آگے, بہرحال ساری باتیں موجود ہیں.
چونکہ سورہ یاسین کا درس ہمیں شروع کرنا ہے تو میں نے مناسب سمجھا اس سلسلے میں آپ لوگوں کو یہ بنیادی بات بتاؤں کہ یہ روایتیں جو اس سلسلے میں وارد ہوئی ہیں کچھ فضیلت کو لے کر تو وہ کسی میں صداقت نہیں ہے یا صحت نہیں پائی جاتی ہے، اور صحیح حدیثیں ہمارے لیے کافی ہیں، صحیح حدیثیں پر لوگ کہتے ہیں کہ کوئی فرق نہیں پڑتا ضعیف حدیث بھی بیان کرنے سے، ضعیف حدیث پر عمل نہیں ہوگا، اور اگر علماء نے یہ کہا کہ اگر آپ حدیث بیان کر رہے ہیں اور وہ حدیث ضعیف ہے تو یہ بتانا ضروری ہوگا لوگوں کو کہ یہ حدیث ضعیف ہے، ورنہ اس کو صحیح سمجھ کے عمل کر لیں گے لوگ تو یہ کس کی گردن پہ آئے گی بات؟ علماء نے اس کی جگہ، بعض علماء کہتے ہیں ضعیف حدیث بیان مت کرو، ایک بعض علماء کہتے ہیں ضعیف حدیث کو بیان کرو تو اس کے ضعف کے ساتھ بیان کرو کہ بتاؤ کہ یہ ہے لیکن یہ صحیح نہیں ہے، ایسی روایت آئی ہے لیکن اس میں کچھ علتیں پائی جاتی ہیں اور اسباب ہیں جو ضعف بتاتے ہیں کہ حدیث اس وجہ سے فلاں فلاں علت کی وجہ سے، جیسے ارسال ہے، مثال علت بہت ساری، تابعی کہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، ہو سکتا ہے اسے تابعی کہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کام کرتے ہوئے دیکھا، اس کوئی سند ہمارے پاس آئی تو یہ مرسل کہتے ہیں، بھائی تابعی صحابی کو دیکھیں، صحابی بیان کریں تو وہ سلسلہ صحیح ہوتا ہے، لیکن اگر صحابی کا نام ہی نہیں ہے، اتا پتہ ہی نہیں ہے، اور راوی ڈائریکٹ یہ کہیں میں نے تابعی یہ کہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، ایسی کوئی خبر ہمارے پاس آئی، ایسی کوئی روایت ہمارے پاس آئی، تو کیا کہیں گے اس کو؟ کٹی ہوئی سند ہے نا یہ، کیوں کہ تابعی نے کہاں دیکھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم، تابعی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھے ان کو کیا بولتے؟ صحابہ۔ یہ بھی ایک چھوٹی سی مثال سمجھنے کے لیے دے رہا ہوں۔ سورہ یاسین قرآن کا ایک سورہ ہے، خیر و برکت کا سورہ ہے۔ آئیے اب یہ مسئلہ، یاسین کی تعویذ بنانا، تعویذ ہوتی ہے نا یاسین کی، مشہور ہے بھائی، ملتی ہے، سونے کی بھی چینی ہوتی ہے بنی ہوئی، کیا قرآن، سورہ یاسین قرآن کا ایک سورہ ہے، کیا قرآن کی تعویذ بنائی جا سکتی ہے؟ اس سلسلے میں اگر آپ تحقیق کریں آپ اس نتیجے پر پہنچیں گے کہ تعویذ قرآن کی بھی صحیح نہیں۔ قرآن کس لیے نازل ہوا ہے؟ ہدایت کے لیے۔ کیا تعویذ بنانے سے ہدایت ہوگی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تعویذوں کے متعلق حدیثوں میں بیان فرمایا، من تعلق تمیمتن فقد اشرک، من تعلق شیئن فقد وکل الیہ، جس نے تعویذ لٹکا اس نے شرک کیا۔ ایک دوسری حدیث، جس نے کوئی چیز لٹکائی اللہ تعالیٰ اسی کے حوالے کر دے گا اس کو۔ یہاں عام ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں کہا کہ اگر غیر قرآن ہو تو شرک ہے، غلط ہے، اگر قرآن کی تعویذ لٹکاؤ تو جائز ہے، حلال ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا، ایسی کوئی حدیث نہیں، آپ نے فرق نہیں کیا، حدیث عام ہے۔ اور ایک فائدہ، ایک فارمولا یاد رکھیں، حدیث عام ہو تو عام ہی رہتی ہے جب تک کوئی اور روایت اس کو خاص نہ کرے، حدیث عام ہو تو عام ہی ہوتی ہے جب تک کوئی اور روایت خاص نہ کرے۔ چور، مرد یا چور عورت چوری کرے تو ہاتھ کاٹ دو، یہاں سے یہاں تک عام ہے، لیکن ایک حدیث آئی جس نے خاص کر دیا اس کو، ہاتھ کیا بولتے اس کو، کلائی، کلائی تک کاٹو، پورا نہیں، تو حدیث کو عمومیت کو خاص کر دیا ایک دوسری روایت نے، تو حدیث عام ہوتی ہے، اگر کوئی خاص کرنے والی روایت دوسری حدیث ہو تو وہ چیز پھر خاص ہو جاتی ہے، سمجھ میں ہی بات چلے۔ تو ایسی کوئی روایت نہیں ہے جس میں آپ نے قرآن والی تعویذوں کی اجازت دی ہے، نمبر ایک، عام حدیثیں ہیں، تعویذ پہ نہ منع ہے جن حدیثوں، نمبر ایک۔ نمبر دو، کیا قرآن لٹکانے کے لیے آیا ہے گلوں میں؟ قرآن کس لیے اترا؟ پڑھنے، سمجھنے، عمل کرنے، اس سے فیصلے کرنے، کیا لٹکانے سے یہ چیز ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی ہے۔ نمبر تین، آدمی جب لٹکائے گا کہاں جائے گا وہ؟ نمبر تین ہے، پہلی دوسری بات ہو گئی، تیسری بات بتا رہا ہوں میں آپ، آدمی ناپاک جگہوں پر جاتا ہے جیسے ٹوائلٹس وغیرہ، آپ سورہ یاسین لٹکائے ہوئے اندر جائیں گے، صحیح ہے یہ؟ تو یہ تمام چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تعویذ لٹکانا اس کو صحیح۔ دکان و مکان کی خیر و برکت کے لیے کیا یاسین لگا سکتے ہیں؟ مکان میں خیر ہوگا کب؟ جب خیر کے کام کیے جائیں، اچھے کام کرو، حلال کما کے لاؤ، قرآن پڑھو، خیر کا کام کرو تو گھر میں خیر ہوگا نہیں ہوگا؟ سورہ بقرہ کے متعلق آیا ہے، اور وہ بھی لٹکانے کے متعلق نہیں ہے، جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھا جائے ہاں شیطان وہاں سے، سورہ یاسین نہیں ہے، سورہ بقرہ ہے۔ اچھا پڑھنا ہے یا لٹکانا ہے؟ حدیث میں کیا ہے، جس گھر میں سورہ بقرہ لٹکائی جائے وہاں سے شیطان بھاگ جاتے ہیں، یا جس گھر میں سورہ بقرہ پڑھی جائے، ہاں حدیث کیا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کیا ہے، ہمیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان چاہیے،
پڑھی جائے تو آپ پڑھیں, میں پڑھوں, انشاءاللہ گھر میں گھر سے شیطان بھاگ جائیں, صحیح ہے؟ تو لٹکانا نہیں, اس میں بھی چیز فوت ہو جائے. آج آپ لٹکا لائے گھر میں, لٹکا دیے سورہ یاسین, ٹھیک ہے, آپ کا عقیدہ صحیح ہے, آپ سمجھتے ہیں کچھ بھی نہیں, بھائی قرآن دیوار پہ قرآن لٹکا ہوا ہونا چاہیے, آپ لٹکا دیے, آپ کی مطلب تھنکنگ یا آپ کی سوچ یہ ہے کہ بس قرآن میں, آپ سے پوچھے کہ کیوں لگا ہے بھائی یہاں, ارے بھائی بس لگایا ایسے بس, چل آپ آج ہیں کل نہیں رہیں, اس گھر میں آپ کا بیٹا پلے گا بڑھے گا, بال آ کے لگائے تھے, اب عقیدہ بدلتا جائے گا, پوچھو پوچھ کے رکھو, روزانہ پوچھو, کام والی کو بولے اس کو اچھا صاف کر کے رکھو, ابا لا کے لگائے تھے اس کو, اچھا ٹھیک, اور دیکھو اس کو, دیکھو کتنا پیارا ہے, دیکھو پھر ایک اور ایک جنریشن آئے گی, پوتے صاحب آئے, دادا چلے گئے, ابا چلے گئے, بولا ہمارے دادا جو ہے یہ پرانا گھر ہے ہمارا, یہاں دادا لا کے لگائے تھے یاسین, تو روزانہ صبح ہم لوگ ٹھہر کے اس کو دیکھیں گے, آنکھوں کو سکون ملے گا آفس جانے سے پہلے, یا کیا بتاؤں میں, ہوگا نہیں ہوگا مجھے بتائیے, جیسے آفس جاتے جاتے وہ مجلس میں گیا ٹھہرا ایسا یوں دیکھ کے چلے, بیوی پریشان, یہ روزانہ جو ہے تھوڑی ایک دو منٹ دیکھ کے جاتے ہیں, یہ کیا مسئلہ ہے, سنو جی بولو جی, آپ روزانہ آفس جاتے جاتے دیوان خانے میں یہ سورہ یاسین کو دیکھ کے کیوں جاتے ہیں, اس کی ایک وجہ ہے, آفس سے آ کے بتا دو, آفس ہے وہ وجہ بتائیے, وجہ ہمارے دادا لا کے لگائے تھے, ابا بولتے تھے کہ ہمارے ابا لائے, دیکھو بیٹھے ہم لوگ چھوٹے تھے, اچھا یاد ہے, اس کو صاف کر کے رکھتے تھے, تو اب میں جا رہا ہوں آفس ہے, کیا کیا آفس میں دیکھنا پڑتا, کیسے کیسے لیٹرس آ جاتے نہیں معلوم, کل سے نکو آؤ, کل سے مت آئیے وغیرہ, تو میں اس کو دیکھ کے جاتا ہوں تاکہ میری آنکھوں کو غلط چیزیں نظر نہ آئیں, اچھا اچھا یہ ہے, ٹھیک ہے میں بھی ایسی کرتی ہوں, بچوں دیکھو بیٹے اسکول جانے سے پہلے روزانہ ایک مرتبہ سورہ یاسین کو دیکھ کے جانا, یہ بھی نہیں پڑی, اس کے بعد یہ کیا ہو رہا ہے, واٹ از ہیپننگ, سمجھ میں آیا یا نہیں, سلولی سلولی آتی نا چیزیں, لہٰذا ایسے نہیں ہونا چاہیے, صحابہ لٹکا سکتے تھے, دیوار نہیں تھی صحابہ کے گھروں میں, بولیے بھائی صحابہ کے گھروں میں دیوار تھی یا نہیں تھی, لٹکانے کی چیز تھی, کیلے ولے تھے ہوں گے نا, سوچیے مدینہ میں کیلا کیلا تو نیچے لٹکا سکتے تھے نا, اچھا لکھا جاتا تھا قرآن صحابہ کے دور میں یا نہیں, لکھا گیا تو لکھنا بھی ہوا, دیوار بھی تھی, لٹکا بھی سکتے تھے, لٹکا ہے کوئی یا پڑھے تو پڑھو نا, لٹکا رہے کیوں, مسئلہ ختم. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اتبعوا ولا تبتدعوا فقد کفیتم, اے لوگو تمہارے لیے اتنا کافی ہے کہ اپنے سلف کی صحابہ کی پیروی کرو, نئی چیزیں دین میں ایجاد مت کرو, کافی ہے, کیا اس میں کافی نہیں ہے ہمارے لیے کہ ہم قرآن کو پڑھیں سمجھیں عمل کریں, یہ لٹکانا وغیرہ کا مسئلہ لوگ سمجھتے ہیں بھائی, چیزیں جو ہے وقت کے ساتھ بدلتی ہیں, پہلی بیس لٹکانا ہی ثابت نہیں ہے, تو آپ ایک غلط چیز چھوڑ کے جائیں گے گھر میں, اثر اس کا بعد میں بہت برا ہوگا, یاد رکھنا, آپ کو معلوم یا نہیں معلوم, جانی ماس خانہ کعبہ کی تصویریں والے جو لے کے جاتے ہیں لوگ, وہ سمجھتے ہیں, وہ یہ سوچ کے پڑھتے ہیں کہ ہم کعبے میں نماز پڑھ رہے ہیں, ہاں بھائی جی اسی لیے لے جاتے ہیں, سادہ سادی دلاؤ ان کو, حاجی حاجی سادی لے کے جاؤ, بولے گا سادہ نہیں وہ فوٹو والی چاہیے, کیوں میں پڑھوں اپنے ملک میں تو مجھے یاد آ جائے کہ میں خانہ کعبہ میں پڑھ رہا ہوں, بھائی آپ اس پہ پڑھیں گے تو خانہ کعبہ میں پڑھے جیسا کیسا تصور ہوگا, سمجھ میں آیا نہیں ہے, تھوڑا موڑ دو تاکہ شیطان نہ پڑے, معلوم ہے تھوڑا موڑنا, ایسا یہ موڑنا چل رہا ہے, یہ موڑنا تھوڑا سا نہیں, فرش پہ نہیں پڑھ سکتے, نماز پڑھنے کے لیے کہاں پڑھنا ہے انسان کو, پاک جگہ چاہیے, یہ پاک ہے جی ہم پڑھتے ہیں, زمین پاک ہے پڑھتے ہیں جی, ٹائلز ہیں پاک ہیں پڑھ سکتے ہیں, پتھر ہے گھر میں پاک ہے پڑھ سکتے ہیں, جانی میں شرط ہے لو تو پھر وہ اس حد تک لو, یہ تھوڑا یہ کیا ہے عادت بن گئی, اٹھتے اٹھتے یوں کر کے اٹھتا, بڑی بڑی ڈگریاں ہیں اس کے پاس, کمپنی کا اونر ہے مالک ہے, وہ ایسے تھوڑا ضرور موڑے گا, یہ موڑنا ایک پتا نہیں کون موڑا, وہ موڑنے والا ملا تو نہیں, وہ پہلے شاید ہمارے اس زمانے کا, بھائی کیوں موڑے تھے کہاں سے موڑ رہے, دین جو پیارا دین اللہ کے رسول ہمیں دیے گئے اس کو ہم ادھر ادھر موڑ موڑ کے پتا نہیں کہاں کہاں لے کے جا رہے ہیں, سیدھے سیدھے اس پر عمل کرو تو بہتر ہے, خیر ہے, اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, میں نے ابتدائی چند آیتیں پڑھی تھی یاسین والقرآن
حکیم انک لمن المرسلین، جس میں ابتدائی آیتوں میں انشاءاللہ اندر درس میں پڑھیں گے اس کی پوری تفسیر. اللہ تعالیٰ نے جو ہے یہ بات بیان فرمائی ہے قسم کھا کر قرآن عظیم کی کہ آپ انک لمن المرسلین، یقیناً آپ رسول ہیں، رسولوں میں سے ہیں. یعنی اللہ تعالیٰ نے یاسین جو ہے حروف مقطعات میں سے ہے، جیسے الف لام میم ہے سورہ بقرہ میں، الف لام را ہے، قاسین حامیم ہے، یہ جو شروع میں قاف ہے، قاف القرآن مجید ہے نا سورہ قاف میں، تو ایسی جو سورہ کے ابتدا میں حروف نظر آتے ہیں یہ مقطعات ہیں، جس کا معنی اللہ کے سوا، لوگوں نے کوشش کی ہے بتایا ہے لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس کا معنی اللہ تعالیٰ کے سوا اور کوئی نہیں جانتا ہے. آگے اللہ تعالیٰ نے قرآن عظیم کی، قرآن مجید کی قسم کھائی ہے. اللہ تعالیٰ کی مرضی، اللہ جس چیز کی چاہے قسم کھائے، اس سے پہلے بھی ہم نے بتایا ہے. انسانوں کو یہ بات بتائی گئی ہے کہ وہ قسم کھائیں گے تو صرف اللہ کی یا اللہ کے اسماء و صفات کی قسم کھائیں گے، مخلوق کی قسم ہم نہیں کھائیں گے، کیونکہ یہ شرک میں چیز داخل ہے. جیسا کہ اس سلسلے میں حدیثیں وارد ہوئی ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من کان حالفا فلیحلف باللہ، جس کو قسم کھانی ہو صرف اللہ ہی کی قسم کھائے، غیر اللہ کی قسم کھانا یہ شرک میں داخل ہے، لہٰذا ہم غیر اللہ کی قسم نہیں کھائیں. اللہ تعالیٰ مالک ہے، خالق ہے، اس نے قرآن میں، قرآن کی آیتوں میں، جیسے یہاں قرآن کی قسم اللہ نے کھائی ہے، تو بہت سارے صورتیں ہیں جہاں بہت ساری چیزوں کی اللہ نے، خانہ کعبہ کی قسم کھائی ہے، اللہ تعالیٰ نے اونٹوں کی قسم کھائی ہے، اللہ تعالیٰ گھوڑوں کی قسم اللہ نے کھائی ہے، اللہ نے سورج کی قسم کھائی ہے، اللہ نے چاند کی قسم کھائی ہے، ستاروں کی قسم اللہ نے کھائی ہے. اللہ کی مرضی، اللہ جس کی چاہے قسم کھائے. قسم کھا کر جو بات بتائی گئی ہے سورہ یاسین کی، تو انک لمن تیسری آیت میں انک لمن المرسلین، یقیناً آپ رسول ہیں. اللہ تعالیٰ گواہی دے رہا ہے، قسم کھا کر یہ بات بتا رہا ہے کہ اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ رسول ہیں. جب اللہ نے گواہی دے دی تو اللہ کی گواہی کے بعد بات ختم ہے، اس میں کسی قسم کا شک، یہ انسان کو برباد کرنے والی چیز ہے. تو اللہ بھی گواہ ہے، ہم بھی گواہی دیتے ہیں، اسی لیے ہم کہتے ہیں اشہد اللہ الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ. آدمی کو جو کلمہ پڑھتا ہے، ایمان میں، اسلام میں داخل ہوتا ہے، تو اس کو گواہی دلوائی جاتی ہے کہ تم دو حق گواہی دو، ایک اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اور دوسرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. تو یہ گواہی دی جاتی ہے جو کہ بڑی اہم گواہی ہے. سلسلہ جاری ہے، انشاءاللہ پڑھیں گے آئندہ درس میں مزید آیتیں، سورہ یاسین میں کیا چیزیں ہیں، اس سورہ مبارکہ میں ہمارے لیے کیا احکام ہیں اور کیا عبرت کی چیزیں ہیں، پڑھیں گے انشاءاللہ. جزاکم اللہ خیر. جانے سے پہلے کفرت المجلس پڑھ لیں. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.